الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين معزز علماء کرام محترم سامعین میرے بزرگوں دوستوں ہم عمر ساتھیوں عزیز بچوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آئیے سب سے پہلے ہم اور آپ مل کر سرور کائنات فخر موجودات روح فدا جناب احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ میں ہدیۂ درود و سلام نچھاور کریں اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وعلی آلہ و اصحابہ و بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اللہ جل وعلا کی یہ حکمت بالغہ ہے کہ وہ اپنے دین متین کی حفاظت و صیانت کے لیے ہر دور میں اپنے بندوں میں سے کسی کا انتخاب فرماتا ہے اور اس بندے کے ذریعے باطل قوتوں کو نست و نابود فرماتا ہے حق کا بول بالا فرماتا ہے اپنے دین کی حفاظت کا ان سے کام لیتا ہے اب اگر تاریخ اٹھا کر کے دیکھیں تو ہمیشہ ہر دور میں آپ کو حقانیت کے مقابلے میں باطل قوتوں کا سر اٹھانا حقانیت کو ختم کرنے کی کوشش کرنا اور طرح طرح سے حق کے ماننے والوں پر ظلم و ستم ڈھانا ان کا قتل کرنا یہ باطل قوتوں کا شیور اور اللہ جل وعلا نے اپنے بندوں میں سے ان باطل قوتوں کے مقابلے میں کسی
ایسے کو مبعوث فرمایا کہ اس کے ذریعے اس نے اس باطل طاقت کا قلعہ کما فرما دیا. چاہے وہ نمرودی طاقت ہو یا فرعونی قوت ہو، ان لوگوں کو حکومت اور سلطنت حاصل تھی. اور عموماً دیکھا یہ گیا ہے کہ جو باطل پرست قوتیں ہوتی ہیں انہیں اقتدار حاصل ہوتا ہے، ان کے پاس ظاہری قوت ہوتی ہے، اسلحے ہوتے ہیں، فوج ہوتی ہے، لوگ ہوتے ہیں، اور اسی زوم میں وہ باطل کو مٹانے کی کوشش میں لگے رہتے ہیں. لیکن اللہ جل وعلا جب انہیں ثبوتاز کرنا چاہتا ہے تو اپنے کسی بندے کے ذریعے ان باطل قوتوں کا ایسا پاش پاش فرما دیتا ہے کہ ان کا نام و نشان بھی مٹ جاتا ہے. نمرود النمرودیت ختم ہو گئی، حق آج بھی باقی ہے، حقانیت آج بھی قائم ہے. فرعون جس نے اپنی حکومت کے غرور اور گھمنڈ میں خدائی کا دعویٰ کیا اور انا ربکم العالی کا اعلان کیا، لیکن اللہ جل وعلا نے جب فرعون اور فرعونیت کو ختم کرنا چاہا تو حضرت سیدنا موسیٰ علی نبینا وعلیہ السلام کی پرورش فرعون کے گھر میں کرا دی. یعنی وہی فرعون جو تھے موسیٰ علیہ السلام سے بچنے کے لیے کہ اس کے کائنوں نے یہ اسے اطلاع دی تھی کہ بھائی اسرائیل میں ایک بیٹا، ایک لڑکا پیدا ہوگا جو تمہارے اور تمہاری حکومت کے زوال کا سبب بنے گا. تو اس نے فرعون زوم میں بنی اسرائیل میں جتنے بیٹے ہوتے، لڑکے پیدا ہوتے تو ان کا قتل عام کر، قتل شروع کر کہ نہ بیٹا ہوگا نہ میری حکومت کے زوال کا سبب بنے گا. لیکن وہ قادر مطلق ہے، اس کی قدرت کاملہ کو کوئی صحیح طریقے پہ جان نہیں سکتا. جب اس نے فرعون کو ختم کرنا چاہا تو فرعون کے گھر میں ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پرورش ہوئی، اور حضرت موسیٰ علیہ نبینا وعلیہ السلام نے جب فرعون کے خلاف آواز بلند فرمائی اور حق کی آواز آپ نے بلند کی، فرعون نے پوری کوشش کر ڈالی کہ موسیٰ اور ان کی قوم کو ختم کر ڈالے، لیکن وہ خود تو نیست و نابود ہو گیا. موسیٰ علی نبینا وعلیہ السلام کامیاب و کامران ہوئے، حقانیت کی علم برداری فرماتے رہے، حقانیت آج بھی باقی ہے، فرعونیت کب کی ختم ہو چکی ہے. دور آتا رہتا ہے، باطل قوتیں طرح طرح کا چولا بدل کر کے سامنے آتی ہیں، لیکن اللہ جل وعلا ان کی سرکوبی کے لیے اپنے بندوں میں سے کسی نہ کسی کا انتخاب فرماتا ہے. یزیدی دور آیا تو یزیدیوں کو بھی یہ قرہ تھا، یہ گھمنڈ لیتا کہ ہمارے پاس تو طاقت ہے، قوت ہے، حکومت ہے، ہم حسینیت کو ختم کر دیں گے. لیکن آپ نے بارہا سنا اور پڑھا کہ امام علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ نے یزید کے خلاف اعلائے کلمۃ الحق فرمایا، حقانیت کی علم برداری فرمائی، بظاہر جام شہادت نوش فرمایا. وقتی طور پہ لوگوں نے یہ سمجھا ہوگا، یزیدیوں نے یہ سمجھا ہوگا کہ حسین کو ہم نے ختم کر دیا، حسینیت کو ختم کر دیا، لیکن آنے والے وقت نے بتایا کہ یزید فنا ہو گیا، یزیدیت ختم ہو گئی، حسینیت آج بھی باقی ہے. نہ یزید رہا، نہ یزید کی اولاد رہی، نہ یزید کی حکومت رہی. اور امام علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ کو اللہ نے وہ زندگی دی، وہ زندگی دی کہ جہاں جہاں مسلمانوں کی آبادی ہے وہاں وہاں حسینی سادات بھی نظر آتے ہیں. یہ حقانیت کی کامیابی اور جیت ہے.
جیسا جیسا دور آتا گیا ویسا ویسا اللہ جل وعلا کی طرف سے کسی نہ کسی بندے کا انتخاب ہوتا رہا. ایک دور آیا کہ حکومت کے زوم میں خلافت عباسیہ کے بعض خلفاء نے اعتزال کو قبول کر لیا. ایک فرقہ پیدا ہوا معتزلہ, جیسے آج وہابی ہے دیوبندی, ویسے ایک معتزلہ فرقہ پیدا ہوا. اور ان کو سپورٹ حاصل تھا, قوت حاصل تھی اس دور کی حکومت سے, کیونکہ خلافت عباسیہ کے بعض خلفاء اعتزال پسند تھے. انہوں نے اعتزال قبول کیا. معتصم باللہ خود خلق قرآن کا قائل تھا, لیکن حکومت کے باوجود, سلطنت کے باوجود اللہ جل وعلا نے جب باطل قوت کو مٹانا چاہا تو اپنے بندوں میں سے حضرت امام احمد ابن حنبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتخاب فرمایا. حضرت سیدنا امام احمد ابن حنبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خلق قرآن کے فتنے کے مقابلے میں آواز بلند فرمائی, جسم پہ کوڑے کھائے, قید و بند کی صعوبتیں برداشت کی, لیکن ایک وقت وہ آیا کہ امام احمد ابن حنبل کی حقانیت آیا رہی, باقی رہی, اعتزال فنا ہو گیا, معتزلی ختم ہو گیا. آج دنیا میں کہیں بھی معتزلی نظر نہیں آتے, اعتزال نام کا کوئی فرقہ نظر نہیں آتا, لیکن امام احمد ابن حنبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ماننے والے آج بھی دنیا میں موجود ہیں اور حقانیت آج بھی قائم. ایک دور آیا کہ ہندوستان کی سرزمین پر مغلیہ سلطنت, مغلیہ سلطنت کا بانی تو بابر ہے بادشاہ, لیکن بابر کا بیٹا ہمایوں, اور ہمایوں کے بعد ہمایوں کا بیٹا اکبر, اسے سلطنت ملی. بڑی نو عمری میں یہ بادشاہ ہو گیا, 11-12 سال کی عمر میں یہ بادشاہ ہو گیا. پڑھا لکھا نہیں, درباری خوشامد پسند جو ہوتے ہیں, دربار میں جو لوگ خوشامدی ہوا کرتے ہیں اور جن کو اقتدار ملتا ہے ان کا مزاج خوشامد پسندی کا ہو جاتا ہے, تو خوشامد کرنے والے درباری تھے. ان درباریوں نے اکبر کا دماغ خراب کر دیا اور اس کے ذہن میں بات بیٹھا دیے کہ اگر تم اپنی حکومت کو وسعت دینا چاہتے ہو, حکومت کو مضبوط رکھنا چاہتے ہو, تو ہندوستان میں بہت سے مذاہب کے ماننے والے ہیں, ان سارے مذاہب کو لے کر کے چلو, ان سب کو لے کے چلو. اور اس کے ذہن میں بات آ گئی ہے, اس نے معاذ اللہ ایک نئے دین کی بنیاد ڈال دی. تھا تو مسلمان کرانے کا فرق, لیکن اس نے ایک نئے دین کی, دین الہی کے نام سے. اب اس میں عیسائی بھی ہیں, مسلمان بھی ہیں, اور بدھسٹ بھی ہیں, ہندو بھی ہیں, سب کا چوچو کا مربع بنا کر کے دین الہی نام دے دیا مادر. آج بھی فتح پور سیکری کے لال قلعے میں ایک عمارت دین الہی کے نام پہ موجود ہے, جس میں چار گوشے, اور چاروں گوشے میں زینے, اور وہ زینے جا کر اوپر ایک جگہ مل جاتے ہیں. وہ ہے کہ چار مذہب کے ماننے والے ایک ہو گئے سب, ایک دین مانتے ہیں. چونکہ سلطنت ان کی بڑی وسیع تھی اور اس کی فوج بھی بڑی مضبوط تھی, جس میں اس دور کے راجپوت وغیرہ سب تھے. اسے گھمنڈ تھا کہ مجھے کوئی زیر نہیں کر سکتا, اور میں نے جس دین کا اعلان کیا ہے وہ رواج پائے گا اور ہندوستان میں صرف ماذا اللہ دین الہی ہوگا. لیکن اکبر کی سلطنت, اکبر کی طاقت, اکبر کی فوج, ان سب کے مقابلے میں اللہ جل وعلا نے جب اپنے بندوں میں سے انتخاب فرمایا تو حضرت سیدنا شیخ احمد سرہندی مجدد الف ثانی کا انتخاب فرمایا. حضرت سیدنا مجدد الف ثانی شیخ احمد سرہندی علی رحمت و رضوان اور حضرت شیخ محقق شیخ عبدالحق محدی دہلوی ہم زمانہ, وہ زمانے کے مجدد ہیں دونوں. اکبر کے خلاف, اکبر کے دین الہی کے خلاف آواز بلند, اور اکبر کے بعد جب اس کا بیٹا جہانگیر بادشاہ ہوا
تو اس کے بھی وہی رویت تھی شروع میں, وہی رویش تھی. اس نے مجدد الفیضانی کو اپنے دربار میں بلایا اور اس کا دستور تھا کہ جو دربار میں آتا تھا وہ سجدہ کرتا. حضرت سیدنا مجدد الفیضانی علی رحمت و رضوان نے اسے سجدہ نہیں کیا, بہت برہم ہو گیا, جاگیر میں سجدہ نہیں کیا. آپ نے فرمایا جو اللہ کو سجدہ کرتا ہے وہ کسی اور کو سجدہ نہیں کرتا, میں اللہ کی پرستش کرنے والا نہیں جھکے باطل کے ساتھ. قید میں ڈال دیا تو وہ قید خانہ بھی ان کے لیے ایک طرح سے رحمت کا دروازہ ہو گیا کہ آپ قید خانے میں رہے تو دین حق کی تبلیغ اس طرح کی کہ جو نام کے مسلمان تھے وہ تائب ہو گئے, جو کفر و شرک میں مبتلا تھے وہ داخل اسلام ہو گئے. قید خانے میں بھی آپ نے تبلیغ کی. اور ایک وقت وہ آیا کہ آپ نے جہانگیر کو پیغام پہ پیغام بھیجا اور جہانگیر کو ایسا آپ نے آمادہ کیا کہ واقعی وہ دل سے تائب ہو کر کے دین اسلام کا سپاہی بن گیا. دین الہی جو اس کے باپ کا قائم کیا ہوا تھا فنا ہو گیا, نہ دین الہی باقی رہا نہ دین الہی کے ماننے والے باقی رہے. اسلام کل بھی زندہ تھا اور آج بھی زندہ ہے. اللہ جل وعلا اپنے دین متین کی حفاظت و سیانت اپنے بندوں سے اس انداز سے کرایا کرتا ہے. پھر ایک دور آیا اسی ہندوستان کی زمین پر کہ یہاں مغلیہ دور کا آخری دور, حکومت کمزور ہے, طائف الملوکی ہے, آپس میں رسہ کشی ہے, اور اس سرزمین پر انگریزوں نے ایسٹ انڈیا کمپنی کے نام پہ بنگال میں قدم رکھا. چھوٹی سی جگہ لی ایسٹ انڈیا کمپنی کے نام پہ, لیکن یہ سازشی ذہن کے مالک ان لوگوں نے آہستہ آہستہ اپنے ہاتھ پاؤں پھیلائے تو عالم یہ ہوا کہ ایک وقت آیا کہ یہ دہلی کے تخت پہ قائم قابض ہوگا. دہلی کے تخت آخری تاجدار, آخری بادشاہ بہادر شاہ ظفر, اسے قید خانے میں ڈال دیا, کالا پانی بھیج دیا رنگون, اور اس کے بیٹوں کا سر قلم کر کے ناشتے کے وقت ایک تشت میں سجا کر کے اس کا سر اس کے سامنے پیش کیا. بڑے مظالم لائے, لیکن انگریزوں کے سامنے ایک بات تھی کہ ہندوستان کی حکومت انہوں نے مسلمانوں سے خرید چھینی تھی, اور انگریزوں کو جس قوم نے سب سے زیادہ شکست دی ہے, سلیبیوں ان سلیبیوں کو ان عیسائیوں کو سب سے زیادہ شکست جس قوم نے دی ہے وہ قوم مسلم ہے. چاہے وہ سلطان صلاح الدین ایوبی ہو, چاہے وہ زمانے صحابہ کی وہ جہاد و جنگ ہو یا تابعین کے زمانے کی جنگ ہو, بہرحال جگہ جگہ ان عیسائیوں کو جس نے شکست دی ہے وہ مسلمان ہے. انہیں سب سے زیادہ خطرہ مسلمان تھے, مسلمانوں سے حکومت لی کہ مسلمان سوتا ہے تو سوتا ہے, غافل ہے, لیکن مسلمان اگر بیدار ہو گیا تو کسی قوم کو جینے نہیں دے گا. اس لیے انہیں سب سے زیادہ خطرہ جو تھا ہندوستان کی حکومت کے لیے, انگریزی حکومت کے لیے, وہ مسلمانوں سے. لہٰذا ان لوگوں سے مسلمانوں کو چین سے رہنے مت دو. اور ظاہر بات ہے یہ سازشی ذہنیت کے مالک تو ہوتے ہیں, ان کی سازش تو ہے کہ آج عرب ممالک میں بنام مسلم بہت سے بادشاہ ہیں, لیکن سب کے ذہنوں پہ قبضہ جو ہے وہ عیسائیت کا, یہودیت کا. یہ ان کی ذہنی وہ سازش ہے کہ ہمیشہ یہ مسلمانوں کے خلاف کرتے رہے. اب تو حکومت بچانی تھی, ان لوگوں نے حکومت بچانے کے لیے ہندوستان کے مسلمانوں میں اختلاف پیدا کرنے کے لیے سازش کی. ظاہر بات ہے اگر کوئی انگریز آتا, کوئی عیسائی آتا, کوئی بدھسٹ آتا, کوئی ہندو آتا, وہ کہتا کہ تمہارے رسول کو علم غیب نہیں ہے تو کون کان دھرتا, وہ آگے کہتا کہ تمہارے رسول معاذ اللہ مر کر مٹی میں مل گئے تو کون توجہ بھگا دیتا. تو خود ہی مشرک ہے کیا,
تمہارے رسول کو پیٹھ پیچھے کا علم نہیں, کون اس کی طرف توجہ دے. لہذا خریدا بنام مسلم کچھ لوگوں کو خریدا, اور ہر دور میں ہر قوم میں بکنے والے ملے, انہیں خریدا, انہیں ان کے وظیفے مقرر کیے, ان کے ذریعے مسلمانوں میں اختلاف ڈالنے کی کوششیں کی. سب سے پہلے ہندوستان میں اختلاف اور وہابیت کا بیج جس نے بویا وہ اسماعیل دہلوی. اسماعیل دہلوی معمولی خاندان کا آدمی نہیں تھا, غیر معروف خاندان کا کوئی فرد نہیں ہے. لوگوں نے انتخاب بھی کیا تو ایک مشہور علمی خاندان, حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کا خاندان, شاہ عبد الرحیم کا خاندان, شاہ عبد العزیز محدث دہلوی کا خاندان, شاہ رفیع الدین کا خاندان, یہ علمی خاندان تھا دہلوی. اسی کا ایک فرد ہے اسماعیل دہلوی, اسے خریدا, اسے وظیفے دیے, اور مسلمانوں میں اختلاف پیدا کرنے کے لیے تم آگے بڑھو. ظاہر بات ہے کہ مسلمان لکھے گا تو مسلمان پڑھے گا, لہذا اس کے ذریعے کتاب لکھوائی انگریزوں نے, اس کتاب کا نام ہے تقویت الایمان. آج بھی ملتی ہے تقویت الایمان. یس, حقیقت میں محمد ابن عبد الوہاب نجدی جو نجد کا فتنہ تھا, اس کی کتاب التوحید کا یہ چربہ ہے جس میں ان سارے مسلمات جو صحابہ اکرام کے زمانے سے لے کے اس دور تک اور اس دور تک مسلمانوں کے عقائد رہے, مسلم عقائد, ان کا انکار کیا اور قرآن کی آیتیں اور حدیثیں پیش کر کے من گھڑت اس کی تفسیر بیان کی. مسلم عقائد, یا رسول اللہ کہنا شرک ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہا مر کر مٹی میں مل گئے اور ان کو دیوار کے پیچھے کی خبر نہیں وغیرہ, اس طرح کی خرافات بکواس. اور انگریزوں کی سازش کہ راتوں رات یہ کتاب دیہات دیہات کی مسجدوں میں پہنچا دی گئی. یہی بات ہے, اس زمانے میں اردو پڑھنے والے عوام بھی تھے, یہ کتاب پڑھ کر گھر گھر فتنہ پیدا ہو. کہ ہم لوگ تو آج تک یہ عقیدہ رکھتے تھے, کچھ لوگ یہ عقیدہ صحیح, یہ عقیدہ جو باپ بیٹے میں اختلاف, بھائی بھائی میں اختلاف, میاں بیوی میں اختلاف شروع کر, اس کتاب کو آگ لگ گئی ہے, انگریز مزہ کر رہا ہے. اور پھر یہی نہیں بلکہ اب اسماعیل دہلوی نے شروع کیا, اس کا پیر تھا سید احمد بریلوی, یہ رائے بریلی کا رہنے والا, بریلوی کا لگا. یہ دونوں پیر مرید جو ہے ان کا مشن ہی تھا کہ سرکار انگلیشیا, یعنی انگریزوں کی حکومت کو سرکار انگلیشیا کہتے تھے, اس کی تائید, کیونکہ یہ زمین پر جو ہے وہ اللہ کا سایہ ہے انگریزوں کو, اس کی تائید کر رہے تھے, اس کی تائید میں جہاد کیا مسلمانوں سے, اور مسلمانوں کے ہاتھ یہ ذبح کیے گئے دونوں, جس کو شہید کہتے ہیں اسماعیل شہید, وہ شہید نہیں ہے, وہ تو قتیل ہے مسلمانوں کے ہاتھوں کا. تو اب اسی کے ماننے والوں کی دو شاخ ہوئی, اپنے ایک اپنے آپ کو مقلد بولتے, ایک اپنے غیر مقلد, یہ غیر مقلد سب اسی کے ماننے والے. وہیں سے ہندوستان میں یہ وہابیت سب سے پہلے, ورنہ یہاں کہاں تھے, یہاں تو غریب نواز, اور ان سے پہلے جو بزرگان دین تشریف لائے انہوں نے جو اسلام پیش کیا وہ عقائد اہل سنت, سب کے عقائد اہل سنت. سب سے پہلے جہانگیر نے شادی کی ایران میں, تو وہاں اس کی بیوی شیعہ آئی, تو کچھ شیعت آ گئی, رافضیت آئی دھیرے دھیرے, لیکن وہ اتنا سر اٹھانے والی طاقت نہیں, لیکن وہابیت جب آئی ہے تو اس نے سر اٹھایا, اور پھر اس کے ماننے والے پیدا ہوتے رہے ہوتے رہے, دارالعلوم دیوبند قائم ہوا, یہ کتاب وہ کتاب, اب یہاں تک کہ اب لکھے جانے لگے مقلدات, لکھے جانے لگے رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے علم کا انکار, اختیار کا انکار, ان کی حیات کا انکار, اور اولیاء کرام کے تصرفات و کرامات کا انکار, یہ کتابیں لکھی. یہاں تک کہ سرکار کے علم پاک سے زیادہ شیطان کا علم بتایا برائیوں نے قاتل, اور اس کے لکھنے کا انداز ایسا کہ حضور کے لیے اگر زمین و آسمان کا محیط علم مانو تو شرک, اور شیطان کے لیے مانو تو نص سے ثابت, معذرت, ان قرآن سے ثابت ہے,
ان کے نزدیک یہ حال ہے. آدمی براہین قاطعہ ملتی ہے دیکھ لے. تو یہ اور اس طرح سے فتنے, اب یہ وہابیت ہوئی, دیوبندیت ہوئی, غیر مقلیت ہوئی, بدھی. پھر ان لوگوں نے ایک فتویٰ جاری کر دیا کہ وہ معاذ اللہ کے حضور اکرم صلی اللہ تعالی وسلم کے بعد بھی اگر کوئی نیا نبی آ جائے تو آپ کی خاتمیت پہ کچھ فرق نہیں پڑے گا. اور یہ سب کہ آخری نبی ہونا کہ آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا, یہ عوام کا خیال ہے, یعنی عام کا, عام آدمی جاہلوں کا خیال ہے. یہ پڑھے لکھے لوگ, یہ لوگ نہیں ہیں مانا لیتے معاذ اللہ, جبکہ اجماع ہے پوری امت کا, اور سرکار کی حدیث کریمہ بھی ہے اور آیت قرآنیہ بھی ہے کہ سرکار خاتم النبی, اس کا انکار کیا. تو یہاں تو یہ پہلے انکار کہ آ جائے تو قادیان سے آ بھی گیا, آ جائے تو اس نے کہا کہ موقع اچھا ہے, اس نے دعویٰ کر دیا کہ میں, پہلے تو اس نے کہا کہ میں امام مہدی ہوں, پھر دیکھا کہ نئی گاڑی چل رہی ہے تو کہا کہ میں مسیح موعود ہوں, یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو آسمان میں اٹھایا کہ میں آ گیا ہوں. پھر اس سے بھی نئی گاڑی صحیح چلی تو اس نے کہا دیا معاذ اللہ کہ میں رسول ہوں, میرے پر وہی آتی ہے, الٹی سیدھی اپنی زبان میں ادھر ادھر کچھ مغلدات بک کر کہا کہ یہ میرے پر وہی آئی ہے. تو یہ فتنہ ایک دنیا کئی ایک فتنے, انگریزوں کا باہر سے فتنہ کہ اسلام میں یہ کمزوری, اسلام میں یہ خلاف, اسلام کا یہ مذہب غلط ہے, باہر سے بھی حملے ہو رہے ہیں. دوسری طرف سے آریہ سماج والوں کا طرح طرح سے حملہ ہو رہا تھا اسلام پہ, اور اندر سے فتنے تھے کہ مسلمانوں کا یہ عقیدہ غلط, یہ حضور کے بارے میں یہ عقیدہ غلط, یہ عقیدہ غلط, یہ اندر کئی ایک طرف سے اسلام کو نشانہ ہو رہا, اندر سے بھی باہر سے. ایسے موقع پر اور ایسے ماحول میں اللہ جل وعلا نے اپنے دین متین کی حفاظت و صیانت کے لیے جس شخصیت کو پیدا فرمایا, اس شخصیت کا نام امام احمد رضا. اعلی حضرت بریلوی قدسہ سے روح العزیز انگریزوں کے زمانے میں 1272 ہجری میں بریش کی سرزمین پر پیدا ہوئے, اور 14 سال کی عمر پوری نہیں ہوئی تھی, ابھی 2 مہینہ 14 سال پورے ہونے میں باقی تھے کہ سارے علوم سے آپ فارغ ہو گئے, جو مدارس میں پڑھا ہے سب پڑھا, اور کسی دارالعلوم میں جا کے نہیں پڑھا, کسی مدرسے میں جا کے نہیں پڑھا, جو پڑھا گھر کی چار دیواری کے اندر پڑھا. کچھ کتابیں مل رہا حضرت مولانا مرزا عبد القادر بیگ سے پڑھی شروع کی, اور بقیہ متوسطات منتہی سب کتابیں جو ہیں وہ آپ نے اپنے والد گرامی خاتم المحققین حضرت علامہ مفتی نقی علی خان رحمت و رضوان تھے. یہ ان لوگوں کا ایک اور بکاوا آتا, کچھ نہیں جواب ملتا تو اب یہ کیا کہتے کہ اعلیٰ حضرت اور مولانا اشرف علی تھانوی یہ دونوں دارالعلوم دیوبند میں پڑھتے تھے ایک ہی استاد. اب عام آدمی کو معلوم نہیں ہے, وہ غور سے سنتے, ہاں بھائی تو بہت تحقیق کی بات کر رہا ہے کہ ایک ہی استاد سے پڑھتے تھے. اب استاد جو ہے اشرف علی کو زیادہ مانتا تھا, احمد رضا کو کم مانتا تھا, یہ جب چڑ گئے اور کفر کا فتویٰ دے دیا. کیا لچر بات, کیسی ٹفلارا بات, چڑ گئے فتویٰ دے دیا کہ یہ کافی رہے, کون کا تحقیق کرنے جاتا. کئی جگہ میں نے یہ بات سنی تو میں نے وہاں چیلنج کیا, میں نے کہا کوئی مائی کا لال صرف اتنا ثابت کر دے کہ اعلیٰ حضرت دیوبند گئے, دارالعلوم دیوبند جانے کی بات ہے, دیوبند گئے اور دارالعلوم دیوبند کے پڑھنے کی بات تو چھوڑو, یہ ثابت کر دو تو میں انعام دے دوں. اعلیٰ حضرت کسی دارالعلوم میں پڑھنے نہیں گئے, اعلیٰ حضرت کی بھی خصوصیت, کسی مدرسے میں نہیں پڑھا, پڑھا تو کہاں پڑھا, اپنے گھر کی چار دیواری کے اندر پڑھا, اور جتنا پڑھا, جتنے علوم پڑھے اس سے کئی زیادہ علوم پر آپ نے مہارت حاصل کر لی بغیر کسی کے پڑھائے ہوئے. اللہ تعالیٰ نے ایسا نوازا تھا. اب اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی 1272 ہجری میں ولادت ہوئی, اور 14 سال کی عمر ابھی نہیں پوری ہوئی تھی کہ آپ فارغ ہو گئے, تو کتنے سال ہوں گے, یعنی 1272 پیدا ہوئے تو 1286 ہجری میں آپ فارغ ہو گئے, 1286 ہجری. اور اشرف علی تھانوی پیدا ہوا ہے 1280 ہجری میں, تو 86 میں کئے سال کا تھا, 6 سال کا تھا. 6 سال کے بچے جو ہیں ادھر ادھر دوڑ کر کے ادھر خود اپنی شرارت بھی لکھتا ہے,
اپنی شرارت بھی لکھی ہے کہ ہم دونوں بھائی کی شرارت پورے محلے میں مشہور تھی. ہم لوگ جو ہے گھر کے ملیر پہ چڑھ جاتے اور کوئی گزرتا تو اوپر ہی سے وہیں سے ہم لوگ پمپنگ کرتے ہیں, وہیں سے پیشاب کرتے لوگوں کے سروں پر. یہ اپنی شرارت پتا نہیں اس میں کون سا کمال تھا کہ کتاب میں لکھ ڈالا اسے. اللہ جب دین لیتا ہے تو عقل چھین لیتا ہے. ارے بھائی تم بچپن کا واقعہ بیان کرو تو کچھ اور بیان کر دیتے کہ ہم مسجد میں جاتے تھے جماعت سے نماز پڑھ, نہیں وہیں سے ہم مارتے تھے دھار اور لوگوں سے پڑھتے. مسجد میں نماز کے لیے جاتا تو وہاں پر بھی یہ ہوا بھائی کہ وہ جاتے تو ہم لوگ پیچھے جو ہے آ کر کے نمازیوں کی آپس میں ایک دوسرے کے ادار بند میں بانٹ دیا کرتے تھے, سجدے میں جاتے تو پیچھے کچھ رکھ دیتے, جب اٹھتے تو گر جاتے, ہم لوگ ہنس کے بھاگ جاتے. یہ سب ان کے یہ سارے واقعات لکھ رہے ہیں کیوں, تاکہ لوگ معلوم ہو کہ جب بچپن کا یہ حال ہے تو جوانی میں کیا حال ہے. اور اعلیٰ حضرت کا بچپن کا تو یہ عالم ہے کہ قرآن مجید جب ناظرہ پڑھ رہے ہیں تو استاد ایک مقام پر جو ہے وہ زبر پڑھا رہے ہیں اور اعلیٰ حضرت زیر پڑھ رہے ہیں. وہ زبر کہہ رہے یا زیر کہہ رہے, وہ زبر کہہ رہے یا زیر پڑھ رہے. آپ کے دادا حضور سن رہے تھے, حضرت علامہ رضا علی خان علیہ, انہوں نے کہا کہ بیٹے جو استاد پڑھا رہا وہی پڑھو. پڑھا لیکن آپ نے محسوس کیا کہ چہرے سے یہ کہ قبول نہیں کر رہے, تو آپ نے قرآن مجید کا دوسرا نسخہ منگوایا تو واقعی اس میں زیر ہی تھا. اب بلایا احمد رضا, جب تمہیں استاد پڑھا رہے تھے تو جو پڑھا رہے تھے وہی کیوں نہیں پڑھتے تھے, کیوں زیر پڑھتے تھے؟ عرض کیا کہ دادا حضور میں تو چاہتا تھا کہ وہی پڑھوں لیکن میری زبان سے یہ نکلتا. تو جس کی حفاظت اللہ تعالیٰ بچپن سے اس انداز سے فرمائے تو جوانی اور بڑھاپے میں کیسے غلطی ہو, ایسے محفوظ رکھا اللہ. ادھر وہ پمپنگ کر رہے ہیں 5-6 سال کی عمر میں, اور یہاں عالم یہ ہے کہ 4 سال میں عام طور پر قرآن شریف شروع کرایا جاتا, تعلیم شروع کرائی جاتی. اور اس وقت ایسے ایسے سوالات کے اگر ہم نے وہ سوالات نہ سنے ہوتے تو ہمیں بھی جواب نہیں آتا. علی باتا سا پڑھایا تھا, بچے پڑھتے ہیں پہلی مرتبہ پڑھنے ہو تو بڑی مشکل سے علی اور با تک پہنچتے ہیں, اور یہاں تک پہنچتے پہنچتے پہلے جب کاغذ کا قاعدہ بغدادی آتا تھا تو کم سے کم 5-6 تو پھٹ جاتے تب اس کو یہاں تک سمجھ میں آتا تھا. گھستے گھستے الف سے با میں ایک دو پھٹا, اس کے بعد کچھ آگے بڑھا پھر ایک پھٹا, تب جا کر کے کہیں وہاں پر معاملہ سٹل ہوتا. اور یہاں شروع کرا رہے ہیں تو پہلی مرتبہ میں یہاں تک پڑھاتے ہیں, سب لوگ موجود ہیں, دادا حضور موجود, اب والد بھی, استاد شروع کر علی با تا سا جیم, ہاں پڑھے جا رہے ہیں پڑھے جا رہے ہیں, آگے پھر لام الف, لام الف رک گئے, پڑھو کہا یہ تو پڑھ لیا میں نے, لام بھی پہلے پڑھ لیا اور الف بھی پڑھ لیا. اکثر تو یہی جانتے ہیں کہ جیسے الف بات آسا ایک ایک حرف ہے, لام الف بھی کوئی حرف ہے. یہ تو جب آ گیا کہ لام اور الف دو حرفوں کا مجموعہ ہے تو سب غور کرنے پر, بہت سے لوگ یہ سمجھ بھی نہیں پائیں گے. اب بھی بہت سے لوگ نہیں سمجھتے کہ لام الف کو سمجھتے ایک حرف ہے. لام الف جو ہے وہ ایک مستقل, یہ دونوں مل کے حرف نہیں ہے بلکہ دو حرف ہیں, یہ لام اور الف. تو کہا میں نے پڑھ لیا ہے, الف بھی پڑھ لیا لام بھی پڑھ لیا, اب پھر لام الف. تو دادا عبدال نے فرمایا بیٹے وہ جو شروع میں تم نے الف پڑھا تھا وہ الف نہیں وہ حمزہ ہے, اس لیے کہ الف ہمیشہ ساکن ہوتا ہے اور ساکن سے شروع کر نہیں سکتے, ساکن سمجھتے ہو نا, نہ جس پر کوئی حرکت نہیں آئے. الف ہمیشہ ساکن ہوگا تو ساکن سے شروع نہیں کر سکتے, تو الف پڑھنے کے لیے اس سے پہلے کوئی حرف لانا پڑے گا تب الف کو پڑھ سکتے. الف کو پڑھنے کے لیے الف دوبارہ آ, یہ الف نہیں ہے وہ حمزہ ہے, وہ حمزہ دوبارہ آ ہے, وہ آ ای او جو پڑھتے ہیں وہ حمزہ ہے الف نہیں ہے. الف پہ زبر آئے گا ہی نہیں, یہ سمجھ لیجئے گا. الف ہمیشہ ساکن ہوگا, کسی کے ساتھ پڑھا جائے گا بے الف کے ساتھ با, تے الف ہے تا, جیم الف ہے جا, یہ پڑھ رہے ہیں. تو کہا بیٹے وہ جو الف پڑھا تھا وہ الف نہیں وہ حمزہ ہے, یہ الف آیا. تو اب
یہی جواب اور سوال اتنا ہے کہ کئی کتابیں پڑھنے کے بعد یہاں تک آدمی پہنچے گا, اور اعلیٰ حضرت ابھی قاعدہ شروع کر رہے ہیں. فوراً اعتراض کر دیا کہ الف سے پہلے آپ نے کیا فرمایا کہ الف سے پہلے کوئی حرف لایا جائے تب پڑھا جائے گا, تو الف ساکن ہوتا ہے, اس سے پہلے کوئی حرف ہونا ضروری ہے. تو فوراً کہتے ہیں حضور تو اتنی بات کی کیا ضرورت تھی, با کے ساتھ بھی آ جاتا, جیم کے ساتھ, بھائی با الف تا الف جیم الف ہو سکتا ہے, لام الف. دادا نے پیشانی چوم لی, میرا بیٹا کچھ بننے والا ہے. کہا بیٹے بات یہ ہے کہ لام اور الف میں بڑی یکتائی ہے, لکھنے میں بھی ایک جیسے, جیسے لام لکھا جاتا ہے ویسے الف بھی. بھائی یہ آپ کو تو نیچے گول ہوتا ہے, جب ملا کے لکھیں گے تو ویسے ہی تو رہتا ہے نا. لام الف کیسے سمجھتے ہو, لام الف لکھا جاتا ہے تو جو رائٹ میں ہوتا ہے وہ لام, اور جو لیفٹ میں ہوگا وہ الف, اور اس کو الٹ دو تو یہی الف لام ہو گیا اور یہ الف ہو گیا, سمجھ رہے ہیں؟ ایک جیسی صورت. اور سیرت کہ لام جب لکھیں گے, لام یعنی لام ایسے رسم الخط میں نہیں بلکہ لام کو حروف کے ساتھ, تو کیا لکھیں گے؟ لام الف میم لام. تب بولے کہ لام لکھو تو کیا لکھے گا آپ؟ لام الف میم لام, ہے نا؟ اور الف بولیں گے تو کیسے لکھو گے؟ الف لام فا, ہے نا؟ تب ہو الف. کہتے سیرت بھی ایک, کیسے کہ لام لکھو تو بیچ میں الف, اور الف لکھو تو بیچ میں لام, اور کوئی حرف ایسا نہیں ہوگا. لام لکھو تو کیا آئے گا؟ لام الف میم لام, بیچ میں آیا الف, اور الف لکھو تو الف لام فا, بیچ میں آیا نہیں آیا. اور اس کے علاوہ اور بھی باتیں تھیں جو یہاں بھی بیان کرو تو سب بونسر جائے گا, اور ہم لوگوں سے بھی بونسر ہو جاتا. تو بہرحال یہ کب کی بات ہے؟ یہ چار سال چار مہینے کی عمر کی بات, کیونکہ عموماً اس زمانے میں بچے کو جب قاعدہ شروع کرایا جاتا تھا جب اس کی عمر چار سال چار مہینے چار دن ہوتی تھی, عام طور پر بزرگوں کا رواج. یہ آج کا زمانہ نیا زمانہ آیا ہے کہ ڈھائی سال میں نرسری بھیجو, تین سال میں کے جی میں بھیجو اور کرو, اس کے بعد چار سال تک جو ہے اس کا دماغ ہی خراب کر دے. اس وقت یہ چار سال تک کھیلنے دو, چار سال چار مہینے کا بسم اللہ کرائی جاتی, بسم اللہ کے وقت جب یہ عالم. دیکھو چار سال ساڑھے چار سال کی عمر میں وہ اعتراض کر رہے پڑھتے وقت, الف الف بات پڑھتے وقت اعتراض ہو رہا. اور تقویٰ طہارت کا یہ عالم کہ جب پہلا روزہ رکھوایا گیا, جو بچوں کو رکھواتے نہیں, وہ چھوٹا ہوتا ہے تو آدھا رکھواتے ہیں, سہری کو اٹھا دیا دوپہر میں کھلا دیا, چلو بچے کا روزہ اتنا ہی ہوتا ہے, پھر اگلے سال پورا کرا دیا. یہی پریکٹس ہوتی ہے. اور اعلیٰ حضرت کو بھی پہلا روزہ رکھوایا گیا, اب خوب اہتمام ہو رہا ہے افطار وغیرہ. اب دوپہر اور گرمی کا موسم, مئی جون کا کوئی موسم رہا ہوگا, اب گرمی سے بڑے بڑے لوگ جو یو پی کی گرمی تولیے لپیٹ لپیٹ کر کے جو ہے وہ دن گزار. تو آپ کے والد گرامی لے گئے کوٹری میں, افطار کا سامان رکھا تھا, کباڑ بند کر دیا, اور ایک فرنی کی تشتری اٹھائی, کہا بیٹے لو کھا لو کھا لو کھا لو کھا لو. کہا ابا میں تو روزے سے ہوں, بچپن کا جواب, میں روزے سے ہوں. کہا بیٹا کوئی دیکھ نہیں رہا, کباڑ بند کر دیا, کھڑکی بند ہے, کوئی دیکھ نہیں رہا, کھا لو, بچوں کا روزہ ایسا ہی ہوتا ہے. کیا فرماتے ہیں ابا, کوئی دیکھے کہ نہ دیکھے جس کے لیے روزہ رکھا ہے وہ تو دیکھ رہا ہے. بچپن میں جس کا یہ عالم ہے تو خوف خشیت تقویٰ, تو جوانی میں کیا عالم ہوتا ہے. یہ ہے اعلیٰ. اب کہہ رہے ہیں کہ ایک سال ایک ساتھ پڑھتے تھے, اب وہ چھ سال کی عمر ابھی جو اعلیٰ حضرت فارغ ہو گئے, اور اعلیٰ حضرت کبھی گئے نہیں دارل العلوم دیوبند, زندگی میں کبھی نہیں. اب جھوٹ بولنا ہو تو ایسا بولو, کیا چھوٹا چھوٹا جھوٹ بولو, اتنا بڑا جھوٹ بولو کہ کہیں ہی نہ ہو دنیا میں, ایسا جھوٹ بولے تھے. ان کا مذہبی پورا جھوٹ پر ہے, اللہ ان کا عقیدہ ہی ہے معاذ اللہ کا, اللہ جھوٹ بول سکتا ہے؟ بلکہ یہ بھی لکھ دیا بول چکا, یعنی بول سکتا ہے تو امکان تھا, ابھی وہ بول چکا ہے, واقعہ بھی ہو گیا معاذ اللہ. جن کا عقیدہ یہ ہو تو جتنا چاہے جھوٹ بول دے. اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی قدس سرہ العزیز اللہ جل وعلا نے اس دور میں مبعوث فرمایا جب اسلام کے خلاف بہت سے فتنے پیدا ہو, قادیانیت ہے, وہابیت ہے, سلح کلیت ہے, غیر مقلدیت ہے, دیوبندیت ہے,
ندویت ہے اور نیچریت ہے, چکرالیت ہے, کیا کیا اور سب لگے ہوئے ہیں اسلام کے خلاف. اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی قدسہ سے روح العزیز نے ہر ایک کے خلاف صرف زبانی نہیں, آپ نے باقاعدہ کتابیں لکھی اور آپ نے چیلنج فرمایا اور ہر ایک طاقت کے مقابلے میں فرمایا یہ رضا کے نیزے کی مار ہے کہ عدو کے سینے میں غار ہے, کسی چارہ جوئی کا وار ہے کہ یہ وار وار سے پار. فاضل بریلوی قدسہ سے روح العزیز نے جہاد بالقلم فرمایا, جہاد بالقلم, قلم کے ذریعے آپ نے ساری باطل طاقتوں اور قوتوں کا مقابلہ فرمایا اور ان کا جواب دیا. اور ایک وقت وہ آیا کہ اعلیٰ حضرت کے قلم نے ان باطل قوتوں کو چاروں شانے چت کر دیا. آج بھی اعلیٰ حضرت کی کتابیں دیکھے کوئی, صرف یہ مبالغہ نہیں ہے, صرف دعویٰ نہیں ہے, بلکہ اعلیٰ حضرت نے ہر ایک کے مقابلے میں لکھا. اگر عیسائیوں نے کوئی اعتراض کیا اس سے مقابلے میں بھی لکھا. اس زمانے میں عیسائیوں نے ایک اور اعتراض کیا اسلام پر, قرآن مجید پر, کہ اللہ کا کلام نہیں ہے کیونکہ اس میں جہاں ذکر ہے اللہ جل وعلا کے علم کے بارے میں کہ ان اللہ عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الارحام, کہ بے شک اللہ ہی کو ہے قیامت کا علم, بارش کا علم اور ماں کے پیٹ میں کیا ہے اس کا علم. لڑکا ہے لڑکی اللہ ہی جانے. اب ان لوگوں نے یہ اعتراض شروع کیا کہ آج ڈاکٹر بھی یہ جان لیتا ہے, آلے کے ذریعے دیکھ لیتا ہے سونوگرافی, یہ وہ کہ بیٹا ہے کہ بیٹی ہے, لڑکا ہے لڑکی, تو اللہ ہی کو کہاں, اللہ کے لیے کہاں خاص معذری. یہ ایسا اعتراض تھا تو کون جواب دے. اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی قدسہ سر العزیز نے انگریزوں کے عیسائیوں کے اس اعتراض کے جواب میں پوری ایک کتاب السمسام على مشککین فی آیت علوم الارحام یہ تحریر کیا. السمسام, سمسام کہتے ہیں تیز کاٹنے والی تلوار, کہ یہ رسالہ نہیں ہے, یہ سمسام تلوار ہے. کس کے لیے؟ على مشککین, مشکک معنی شک کرنے والے, فی آیت علوم الارحام, علوم ارحام کی آیت پر شک کرنے والے کے لیے یہ تیز دھار تلوار. پھر دلائل سے ثابت فرمایا. تم کہتے ہو ڈاکٹر کو معلوم, ارے ڈاکٹر کا علم ذنی ہے, وہ بھی آلے کے ذریعے, بغیر آلے کے نہیں بتا سکتا, وہ آلے کا محتاج ہے. میرے رب کا علم کسی سبب کا محتاج نہیں, وہ اس کا علم ذاتی ہے. اور یہاں جب جنین تیار ہوتا ہے تب آلے کے ذریعے بتاتے ہیں کہ لڑکا ہے کہ لڑکی ہے. اور میرے رب کا علم کہ جس وقت ماں کے شکم میں نطفہ پہنچا ہے اس وقت بھی والی وہ خبیر ہے کہ بیٹا ہے کہ بیٹی ہے. کون مشین بتائے, تم آلے کے ذریعے نہیں جان سکتے. اور میرا رب یہ نطفہ نہیں بھی پہنچا ہے تو جاننے والا ہے کہ اس کو بیٹا ہوا کہ بیٹی, وہ علم ذاتی رکھنے والا, اس کا علم ذاتی ہے, کسی کا دیا ہوا نہیں ہے, کسی آلے کسی سبب کا محتاج. پوری ایک کتاب تحریر فرما, آج تک اگر یہ جواب نہیں دے سکے اس کو. تو وہابیوں نے جتنے اعتراضات کیے, اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی قدسہ سر العزیز نے اپنی تحریر, اپنے فتاوی, اپنی کتابوں کے ذریعے ان کے سارے اعتراضات اور انہوں نے جو من گھڑت اور فرضی عقیدے پیش کیے ان سب کو اس طرح سے ثبوت تاز کیا کہ آج تک جواب نہیں بن پڑا. یہ علم غیب پہ اگر رسالے کا دولت المکیہ بالمادۃ الغیبیہ, یہ بھی کہاں لکھا؟ مکہ معظمہ میں. کیونکہ اعلیٰ حضرت جس سال دوسرا حج کرنے کے لیے گئے, آپ کے ساتھ آپ کے بڑے صاحبزادے حضرت حجت الاسلام بھی تھے,
تو ہندوستان سے وہابی مولوی خلیل احمد امبیٹھوی بھی پہنچا, یا مرتضی حسن دربنگ بھی اب یہ پہنچے ہوئے تھے وہاں. اور پہلے ہی جا کر کے ان لوگوں نے وہاں اس زمانے میں, ابھی یہ نجدی حکومت نہیں تھی بلکہ سلطنت ترکیہ, سلطنت عثمانیہ جو تھی اس کے خادم وہاں ہوتے تھے اور اپنے آپ کو بادشاہ نہیں کرتے تھے, شریف مکہ کہلاتے تھے, شریف مکہ وہ حاکم تھے. شریف مکہ کے دربار میں سوال غیب سے متعلق کہ جو ایسا عقیدہ رکھے کہ رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو علم غیب ہے, حضور یہ جانتے یہ جانتے یہ جانتے ہیں, جو سنیوں کا عقیدہ اس کے بارے میں کیا, اس نے جو وہاں مفتی حرم تھے ان کو دیا کہ اس کا جواب لکھ. انہوں نے جواب بھی لکھ دیا کہ اگر کوئی ایسا عقیدہ رکھتا ہے تو وہ کفری عقیدہ وغیرہ, یہ لکھا لیا ابھی دیا نہیں. اتفاق سے اعلی حضرت فاضل بریلوی قدس سرہ العزیز اور ان کی ملاقات لائبریری میں ہوگی اور کسی بات پہ گفتگو ہوئی, اعلی حضرت فاضل بریلوی قدس سرہ العزیز نے رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے علم غیب کے اس بات پر 2 گھنٹے وہاں گفتگو فرمائی. وہ اتنے متاثر ہوئے کہ وہ استفتاء اور اپنا لکھا ہوا جواب یہ دونوں آپ کی خدمت پیش کر دیا کہ اچھا ہوا آپ مل گئے, نہیں تو یہ تو وہاں کے علماء کے لیے یہاں سے کفر کا جواب چلا گیا ہوتا. اب آپ اس کا جواب تحریر کریں, آپ اس کا جواب تحریر فرمائیں دلائل کی روشنی میں, مجھے جلد سے جلد شریف مکہ کو دینا. اعلیٰ حضرت کلم بردار ایسا جواب نہیں, ہمیں مدلل اور مکمل اور مفصل جواب وقت چاہیے. کہاں ٹھیک ہے, ہمیں پرسوں پیش کرنا ہے. اعلیٰ حضرت نے وعدہ فرمایا. اس کے بعد اعلیٰ حضرت کو بخار آ گیا, بخار کی کیفیت, لیکن اپنے آقا مولا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے علم غیب کی بات تھی. اس بخار کی کیفیت میں بھی آپ لکھواتے رہے عربی زبان میں سوال, تو عربی زبان میں اعلیٰ حضرت املا کراتے رہے, لکھواتے رہے لکھواتے رہے لکھواتے رہے, یہاں تک کہ 8 گھنٹے میں پوری عربی زبان میں کتاب تیار ہو گئی. نامی رکھا الدولت المکیہ بالمادۃ الغیبیہ. الدولت المکیہ مکی دولت ہے, مکے میں لکھوائی یہ دولت, یہ مکی دولت کس سلسلے میں؟ مادہ غیبیہ یعنی غیب, علم غیب کے دلائل پر. آج بھی وہ کتاب کو جواب دے سکا مائی کا لالا, کا ترجمہ بھی کیا حجت الاسلام نے. اب وہ کتاب تیار ہو گئی, اس کے بعد آپ نے مفتی حرم کے حوالے کی. اب وہ مفتی حرم صالح کمال لے کے پہنچے اور شریف مکہ کے دربار, اب یہ سب بھی مولوی بیٹھے ہوئے, معلوم ہو گیا کہ احمد رضا آیا, وہ کہا کہ اب تو معاملہ گڑبڑ ہو جائے گا, لہذا جیسے پڑھنا شروع ہوا اسی اعتراض شروع کر دیا. یہ ہوا, اب وہ جواب دے رہے, پھر پڑھ رہے, پھر جواب, پھر سوال. شریف مکہ سے کہا کہ حضور میں پڑھ کے سناؤں یا یہ کہ ان کا جواب دوں؟ کہا پڑھو پڑھو پڑھو. اب کون بولتا, اور جب پڑھو دلائل شریف مکہ, چونکہ خود بھی عالم شریف مکہ, سنتے رہے دلائل. جب امام احمد رضا فاضل بریلوی قدس سرہ العزیز نے دیے قرآن اور حدیث سے رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے علم غیب پر, تو وہ اپنے زانوں پہ ہاتھ مارتے رہے اور کہے اللہ یوتی حبیبہ بہاؤ خبصا یمنون, اللہ اپنے محبوب کو عطا فرما رہا ہے اور یہ لوگ اس کو انکار کرتے ہیں. یہ اعتراف کیا, ایک دن پڑھا ان شاء اللہ خود ہی لے کے چلے گی, اس کے بعد پھر دوبارہ. اب علماء کو حج کا زمانہ, یمن سے آئے ہیں, عراق سے آئے ہوئے ہیں, دوسرے ممالک سے علماء آئے, انہیں معلوم ہوا کہ کوئی ہندی عالم آیا جس نے رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے علم غیب کے اس بات میں عربی میں کتاب لکھی ہے, تو سب آ رہے ہیں. اور زمانے میں نہ زیروکس تھا, نہ اس طرح سے طباعت کا انتظام تھا, لوگ آتے اسے لکھتے, اجازت دیتے اور اس کو نقل کرتے اور اعلیٰ حضرت سے اجازت لیتے, دستخط لیتے اور پھر لے جاتے. اسی زمانے میں وہ کتاب, ابھی آپ عرب شریف میں ہیں اور وہ کتاب جو ہے وہ یمن اور دوسرے عراق وغیرہ کے علاقے میں بھی پہنچ گئی. کہ رب اعتراف کر رہے, ایک ہندی عالم نے وہ جواہر پیش کیے ہیں کہ آج تک ہمارے ذہن اس سے آشنا نہیں. خامخا کے لیے اعلیٰ حضرت نہیں کہہ رہا تھے, لوگوں نے یوں ہی مجدد اعظم نہیں کہا,
اعلی حضرت کے علم، اعلی حضرت کے تقوی، اعلی حضرت کی بے پناہ جو علمی آپ کی لیاقت و صلاحیت ہے، اس نے دوسروں کو مجبور کیا کہ اعلی حضرت کو مانے، ورنہ عرب والے کہاں کس کو مانتے؟ عرب کے لوگ وہ تو یہی جانتے بھائی کہ دین یہیں سے پھیلا، ہم ہی سب جانتے ہیں، لیکن اعلی حضرت کی شخصیت تھی کہ وہاں رہنے والے جو پرانے ہندوستان سے کبھی پہنچے تھے اور وہیں زندگی انہوں نے گزاری، ان لوگوں نے بھی اس کا اعتراف کیا، حضرت شیخ الدلائل نے بھی اس کا اعتراف کیا کہ یہاں بہت سے ہم نے ہندوستان کے اور دوسرے ممالک کے علماء آئے دیکھے، آتے ہیں کوئی پرسان حال نہیں، اور مولانا احمد رضا خان آئے کیا کہ یہاں پر کے عربی علماء کی بھیڑ لگی وقت نہیں ملتا، تو یہ اعلی حضرت کا علم ہے۔ اعلی حضرت فاضل بریلوی قدس اللہ عزیز کو ہم یوں ہی نہیں مانتے، تعریف کر رہے ہیں کہ بھائی یہ تو مولا ہے، اٹھا کے دیکھو فتاوی رضویہ، فتاوی رضویہ اگر واقعی کوئی تھوڑا علم رکھتا ہے پڑھ لے تو اسے صحیح علم ہوگا کہ اعلی حضرت کا علم کیسا تھا۔ اچھے اچھے عالم بھی فتاوی رضویہ مکمل طریقے پر سمجھنے سے قاصر ہے۔ میں کہتا ہوں اس وقت شاید گنتی کے چند علماء شاید ہوں کہ کما حق کو فتاوی رضویہ سمجھ سکے، کیونکہ صرف اس میں فرائض اور واجبات جائز ناجائز ہی نہیں ہے، بلکہ ایسے ایسے علوم، ان علوم کے ذریعے اعلی حضرت نے فقہ کے مسائل ثابت کیے۔ اب دیکھیے ایک مثال پیش کروں، بہت زیادہ ہو گیا، ہمارے اعظم بھائی نے کہا تھا کہ جلدی ختم کرنا کیونکہ کل منڈے ہے، لوگوں کو جانا رہتا ہے کام پر، تو اس لیے بس آخری بات کہ اعلی حضرت کے فتاوی دیکھیے کہ کس انداز سے، آپ فتاوی رضیہ پہلی جلد اٹھا کے دیکھیے، اس میں ایک جگہ مسئلہ آیا، کسی نے پوچھا دہدردہ کے بارے میں کہ اگر حوض گول ہے تو اس کی کتنی گولائی ہونی چاہیے دہدردہ ہونے کے لیے، دہدردہ جانتے ہیں نا، یعنی بڑا حوض کہ دس ہاتھ لمبا دس ہاتھ چوڑا ہو، تو اب اس حوض میں اگر نجاست گر جائے تو پانی ناپاک نہیں ہوتا کیونکہ وہ مائع کثیر ہے، زیادہ پانی ہے۔ اب یہ تو سمجھ میں آیا کہ دس ہاتھ لمبا دس ہاتھ چوڑا، جب مربع ہوگا چوکور ہوگا تو ناپ لے، لیکن گول ہے جیسے کنواں ہے باوڑی ہے، حوض بھی گول بنا لیا تو اس کو کیسے ناپیں گے دس ہاتھ لمبا دس ہاتھ چوڑا، تو گلائی ناپنی پڑے گی، یہ پوری گلائی کتنی ہو کہ یہ دہدردہ ہوگا۔ اب اعلی حضرت نے صرف ایک قول نقل نہیں کیا بلکہ اعلی حضرت فاضل بریلوی قدس سے روح العزیز نے پرد فرمایا کہ اس سلسلے میں فقہاء کرام کے چار اقوال ہیں، کتنی گلائی ہونی چاہیے چار اقوال، اور ہر ایک اپنی جگہ باقوت۔ پہلا قول نقل فرمایا آپ نے 48 ہاتھ، کتنا؟ 48 ہاتھ گلائی، اور اس کے حوالے دیے فنا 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 کتب میں، اسی کو اثر کہا، اسی کو مکتبے کہا۔ پھر دوسرا قول نقل فرمایا 46 ہاتھ، فلا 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 نے فلا فلا کتابوں میں اس کو یہ اثر کہا ہے، یہ نقل کیا ہے، یہ 46۔ اس کا تیسرا قول نقل کیا 44 ہاتھ، اس حوض کی گولائی کتنی ہو 44 ہاتھ، اس کے بھی حوالے پیش کیے کتابوں سے۔ اس کے بعد چوتھا قول پیش کیا 36 ہاتھ، کہ 36 ہاتھ اس کی گولائی ہو، اور اس کو کی فلاں در مختار میں اور بحر الرائق میں اور فلاں میں کنز الدقائق میں اس کو یہ کیا، یوں نقل سب حوالے پیش کیے، چار قول پیش کیا۔ پھر آگے کیا فرماتے ہیں، اقولو میں کہتا ہوں، کیا اقولو میں کہتا ہوں، تقریباً 35 ہاتھ ہو، نہ 48 نہ 46 نہ 44 نہ 36، 35 ہاتھ، تقریباً 35 ہاتھ اس کی گلائی ہو تو دہدردہ ہوگا۔ اب یہ نہیں ہے کہ اس کے آگے لکھ دیا فقط بندہ، ختم ہو گیا معاملہ، جیسے فتاوی رشیدیہ اٹھا کر دیکھو نا تو جائز ہے فقط بندہ فنا اور ناجائز ہے فقط بندہ فنا، ساری دلیل جو فقط بندے ہی میں گھسی ہوئی ہے، فقط بندہ، تو اعلیٰ ایسا نہیں کہ فقط بندہ احمد رضا۔ اب اس کے بعد جہاں یہ کہا کہ ساڑھے تقریباً 35 ہاتھ ہو، اب اس کے بعد فرمایا علم الہندسہ کے ذریعے، کہ علم ہندسہ میں
لغا رسم, اور اس کی جو آپ نے تحقیق شروع فرمائی ہے کہ کتنا کتنا ہوگا تو کتنے فراہم اتنے میں ضرب دیں گے تو پھر یہ حاصل ہوتا ہے, جو علم پیش کیا میں کہتا ہوں کہ شاید ہی اس علوم کے جاننے والے چند معدودے موجود ہیں, اس کے ذریعے ثابت کیا کہ حوض کی گولائی اگر تقریباً 35.5 ہاتھ ہے تو وہ دادر نہ ہے. اٹھا کے دیکھیے ایسے تحقیقی مضامین, تحقیقی فتاوی آپ نے پیش, وہ علوم کے دریا بہائے, اللہ اکبر کہ نہ اس سے پہلے لوگوں کے کان آشنا تھے نہ اس کے بعد سمجھ میں آ رہا, اسے بہت سے علوم اعلی حضرت پیش کیے, اور آپ کا انداز کتنا متوازے, کیسا انکسار فرما رہے ہیں کہ اب اگر کسی عالم نے کسی فقیر نے لکھا اور اگر اس کے خلاف کوئی جزیہ ہے مسئلہ ہے تو آپ یہ نہیں کہتے کہ یہ میری تحقیق دار, بلکہ کہتے تطفل. اب اپنی تحقیق پہ, تطفل کا مطلب ہوتا ہے بچپنا, یعنی میرا بچپنا ہے, یہ ادب دیکھو جو ان کی تحقیق ہے یہ میرا بچپنا ہے, اور اس کے بعد پیش کرتے ہیں. یہ اعلیٰ حضرت کا علم, تو اعلیٰ حضرت کا علم اللہ اکبر ادھر صدیوں لوگوں میں نظر نہیں آتا. اور لکھا آپ نے, ایک ہوتا ہے جاننا, لیکن لکھنے کو بولے تو نہیں لکھیں گے لوگ, مسئلہ بتانے کو تقریر کرنے کو ایک گھنٹہ دو گھنٹہ بول دیا اور کہے گا آپ نے جو تقریر کی ہے اس میں سے آدھی تقریر کا لکھ دو, یہ مفتی کے پاس چلے جاؤ ابھی نہیں لکھ, یا وقت نہیں ہوگا, یا لکھنا ہے کیا ذمہ داری ہوتی ہے. اعلیٰ حضرت تقریر نہیں زیادہ کی ہے, آپ نے تحریر پیش فرمائی, وہ بھی اس شان سے آپ نے لکھا ہے کہ بیک وقت چار چار فرد بیٹھ کے لکھتے اور آپ بولتے جاتے تھے, یعنی آپ یہ سمجھیں گے کہ چار آدمی بیٹھ کے لکھ رہے تھے ایک ہی بات, نہیں. حضرت محدث آدمی ان فرماتے ہیں کہ میں پہنچا حضرت اعلیٰ حضرت کے دربار میں تو فتویٰ لکھوانے کی شان یہ کہ جب آ کے حضور تشریف رکھتے تو آپ کے جو شاگرد علماء صدر الشریعہ مفتی اعظم ہند ملک العلماء صدر الافاضل اور دوسرے لوگ, تو اعلیٰ حضرت بنڈل کھولتے ایک ایک روز, کئی آپ استفتے سوالات جو ہے وہ بہت سارے آتے تھے ڈاک کے ذریعے, اس میں سے ایک لفافہ ان کو دیا, ایک ان کو دیا, ایک ان کو دیا, چار آدمی کو لفافہ دے دیا. اب ان سے کہا کہ آپ پڑھیے, اب یہ سوال پڑھ رہے ہیں اعلیٰ حضرت سنتے جا رہے ہیں, یہ سوال پورا ہو گیا اعلیٰ حضرت لکھوانا شروع کیا, ان کو لکھوا رہے ہیں اور ان سے کہہ رہے ہیں کہ آپ سنائیے, اب یہ سناتے جا رہے ہیں, ان کو لکھواتے بھی جا رہے ہیں, ان کا سنتے بھی جا رہے ہیں. جب انہوں نے کہا جواب پورا, سوال پورا ہو گیا, اب ان کو بھی لکھوا رہے ہیں, تو جب تک یہ کہتے جی حضور, جی حضور مطلب پورا ہو گیا جملہ, اس کے آگے بول دیا, جب تک انہوں نے کہا جی حضور آگے بول دیا اور ان سے کہا اب آپ سنا, اب یہ سنا رہے ہیں, ان دونوں کو لکھواتے بھی جا رہے ہیں, ان کا سنتے بھی جا رہے ہیں. جب انہوں نے پورا کر لیا تو آپ ان کو بول رہے ہیں جملہ, وہ لکھ رہے ہیں, جب تک ادھر سے کہا جی حضور ان کو بولا, ادھر کہا جی حضور ان کو بولا, ادھر جی حضور ادھر, اور ان سے کہا اب آپ سناؤ. اب یہ چوتھے سناتے بھی جا رہے ہیں, ان کا سن رہے ہیں, تینوں کو لکھوا رہے ہیں, انہوں نے سوال پورا کر لیا اب ان کو لکھوانے لگے, اب ادھر سے کہا جی حضور آگے, یہ نہیں کہا کیا لکھوایا. ہم لوگ کا حال یہ ہے کہ ایک آدمی کو لکھواتے ہیں تو اگر کبھی کتاب دیکھیں ادھر, ہاں کیا لکھوایا تھا, ایسا نہ ہو کہ جملہ ادھر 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 ہو جائے, اور یہاں یہ ان کو بھی جی حضور آگے, جی حضور آگے. مودی سے آدمی فرماتے ہیں کہ اتنے میں ایک آدمی آ گیا, چاروں کو لکھوا رہے, وہ آ کے زبانی سوال کر رہا, اسے زبانی بتاتے بھی جا رہے. یہ کرامت نہیں تو اور کیا, یہ اللہ کی عطا نہیں تو اور کیا. اور اعلیٰ حضرت نے جو لکھوا دیا, جو لکھ دیا, آج تک کوئی اس مائی کا لال اس پہ اونی نہیں رکھ سکا کہ یہ جو ہے ثابت نہیں. اعلیٰ حضرت کا کمال ہے کہ جو زیادہ لکھتا ہے وہ زیادہ ٹھوکر کھاتا ہے. یہ اعلیٰ حضرت اور شیخ محقق عبدالحق محدث دہلوی کی انفرادیت ہے, لکھا زیادہ لیکن کوئی انگلی نہیں رکھتا کہ یہ غلط ہے. یہ ہے اعلیٰ حضرت, اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی قدس العزیز کا بڑا احسان ہے ہم مسلمانوں پر کہ ہمیں حق اور باطل کی پہچان کرا, نہیں تو ہم کیا تھے,
ہم تو دیکھتے ہیں جبہ و دستار دیکھتے ہیں بڑے دارالعلوم سے پڑھ کے آیا فلاں دارالعلوم کا بانی ہے فلاں کتاب کا مصنف ہے تو ہم تو مان لیتے ہیں. ہمیں کیا مانتا کہ اس نے کیا لکھا کیا بکواس کی. اعلیٰ حضرت کا احسان کہ ان کی تصنیفات اور ان کی کتابوں کے جو مغل لذات اس میں چھپے ہوئے تھے کھول کھول کر کے قوم کے سامنے رکھ دیا. ان کے جب و دستار پہ نہ جانا, ان کے کرتے پاجامے پہ نہ جانا, ان کے خاندان کو نہ دیکھنا. انہوں نے اللہ اور اللہ کے رسول کی شان میں جو گستاخیاں کی ہیں ان کی بنیاد پر ان کو جانچ. تو اس وقت کے علماء حرمین طیبین جب نجدی حکومت نہیں آئی تھی, سعودی نہیں تھا, سب عرب شریف تھا. حرمین طیبین مدینہ منورہ مکہ معظمہ کے علماء نے